शैतानुर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आपकी होस्ट शमा और आप लोग देख रहे हैं हमारा चैनल शमा लर्निंग एकेडमी। डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है सरमाया और इंसानी वसाइल। ये जो तस्वीरें आप लोगों को नज़र आ रही हैं, इसमें देखकर गौर करके आप बता सकते हैं कि यहाँ पर कौन सी अशिया बिक रही हैं, कौन सी चीज़ें बिक रही हैं और लोग क्या कर रहे हैं। हम बाज़ार से बहुत सी चीज़ें ख़रीदते हैं, जैसे आटा, सब्ज़ी, किताबें, बर्तन और खिलौने वगैरह। बाज़ार में बिकने वाली तमाम चीज़ें अशियाए सर्फ यानी गुड्स कहलाती हैं। हम अपनी ज़रूरत के मुताबिक मुख्तलिफ चीज़ें खरीदते हैं, तो जो ख़रीदार होते हैं उसे बायर्स कहते हैं। जो चीज़ें खरीदते हैं वो ख़रीदार यानी बायर्स कहलाते हैं। जो चीज़ें बेचता है, दुकानदार हमेशा चीज़ें बेच रहा होता है, उसे फ़रोख्त कुनंदा यानी सेलर कहा जाता है। डियर स्टूडेंट्स, आप लोगों ने देखा होगा कि कभी साइकिल वाले से हम अपनी साइकिल मुरम्मत करवाते हैं और नर्स बीमारी की हालत में हमारी तीमारदारी कर रही होती है ताकि हम जल्दी से ठीक हो जाएं। इसी तरह मुअल्लिमा हमें स्कूल में पढ़ाती हैं। साइकिल मुरम्मत करने वाला नर्स या मुअल्लिमा या आग बुझाने वाला अमला कोई चीज़ नहीं बेच रहा होता है, बल्कि ये लोग अपनी खिदमत यानी कि सर्विसेज मुहैया कर रहे होते हैं। लोगों की खिदमत कर रहे होते हैं, ये लोग अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे होते हैं। डियर स्टूडेंट्स, क्या आप जानते हैं कि हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम अहले मदीन की इस्लाह के लिए भेजे गए थे, यानी कि अहले मदीन की हिदायत के लिए, उनकी गलतियों की इस्लाह के लिए भेजे गए थे हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को। जब हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम के लोग चीज़ों की नाप तोल में कमी करने लगे, हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम एक नाफरमान कौम थी और वो हमेशा नाप तोल में कमी करते थे। जैसे फ़र्ज़ करें आप 1 किलो चावल लेने जाते हैं, तो आप लोगों को हो सकता है उसमें 1 पाव कम दिया गया हो या 1 चटांग कम दिया गया हो या फिर थोड़े से चावल कम डाले गए हों। इसी तरह हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम भी नाप तोल में कमी करती थी और ख़राब माल बेचने से भी गुरेज नहीं करते थे। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को नरमी से समझाया, लेकिन हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम ने नहीं माना। उस पर अल्लाह ताला ने उन पर एक सख्त अज़ाब नाजिल किया था, जो कि हम पिछले चैप्टर में डिस्कस कर चुके हैं। इसी तरह हम बहुत सी ज़रूरियात के लिए एक दूसरे पर इन्हिसार करते हैं। ज़रूरी नहीं कि एक इलाके में तमाम चीज़ें बनती हों और बाज़ार में दस्तयाब हों या फिर हर किस्म की खिदमत मुहैया की जाती हों। बहुत सी चीज़ें हमारे इलाके में दस्तयाब होती हैं, जबकि कुछ चीज़ें ऐसी भी हो सकती हैं जो हमारे इलाके में दस्तयाब ना हो, हमारे इलाके में वो चीज़ बनती ही ना हो या फिर वो हमारे इलाके में वो चीज़ आती ही ना हो और हमें किसी दूसरी जगह से वो चीज़ खरीदनी पड़े। मसलन मेरे इलाके में कपड़ा नहीं बनता, तो उस इलाके के लोगों की ज़रूरत पूरी करने के लिए दूसरे इलाकों से कपड़ा खरीद कर बाज़ार में बेचा जाता है। इसी तरह अगर कहीं अस्पताल मौजूद ना हो, तो लोग इलाज के लिए किसी दूसरी जगह जाएंगे जहां इलाज की बेहतर सहूलतें मौजूद हों। ममालिक भी एक दूसरे पर इन्हिसार करते हैं, यानी कि मुख्तलिफ कंट्रीज़ भी एक दूसरे पर
انحصار کرتی ہیں۔ ایک ملک میں پیدا ہونے والی چیزیں دوسرے ایسے ملک کو فروخت کی جاتی ہیں جہاں وہ چیزیں پیدا نہیں ہوتی یا پھر کم مقدار میں پیدا ہوتی ہیں۔ مثلاً پاکستان کپاس کی پیداوار کے لیے مشہور ہے۔ پاکستان سے کپاس جاپان، برطانیہ اور دوسرے ممالک کو فروخت کی جاتی ہے۔ سیالکوٹ شہر میں کھیلوں کا سامان تیار کیا جاتا ہے اور دوسرے ملکوں کو، دوسرے کنٹریز کو کھیلوں کا سامان برآمد کیا جاتا ہے۔ اسی طرح پاکستان کے شہروں کو، قصبوں کو، گاؤں میں بھی سیالکوٹ کا بنا ہوا کھیلوں کا سامان فروخت کیا جاتا ہے۔ اسی طرح پاکستان کے آموں کی بات کریں تو پاکستان میں مختلف قسم کے آم اور ذائقہ دار آم، بہت ہی اچھی کوالٹی کے آم بھی پائے جاتے ہیں، جو کہ میر پور خاص، رحیم یار خان اور ملتان پاکستان کے وہ شہر ہیں جہاں آم بڑی مقدار میں پیدا ہوتا ہے۔ یہ آم ملک کے دوسرے علاقوں کے علاوہ بیرون ملک بھی فروخت کیا جاتا ہے، یعنی ان شہروں میں آم پیدا ہوتے ہیں تو پاکستان کے تمام شہروں، قصبوں، گاؤں تک یہ آم بیچے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو اضافی آم ہوتے ہیں وہ دوسرے ممالک یعنی دوسرے کنٹریز کو بھی فروخت کیے جاتے ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، کیا کبھی آپ نے سوچا کہ مٹی کے برتن کیسے بنتے ہیں؟ کسی چیز کے بننے میں مختلف وسائل استعمال ہوتے ہیں، جن میں قدرتی وسائل یعنی نیچرل ریسورسز، انسانی وسائل ہیومن ریسورسز اور سرمایے کے وسائل یعنی کیپٹل ریسورسز شامل ہیں۔ یہ تینوں وسائل استعمال ہوئے ہیں ایک برتن بنانے میں۔ برتن بنانے کے لیے چکنی مٹی اور پانی کی ضرورت پڑتی ہے، جو قدرتی وسائل یعنی نیچرل ریسورس ہیں۔ پانی اور چکنی مٹی نیچرل ریسورسز ہیں اور زمین سے حاصل کیے جاتے ہیں، لیکن برتن خود بخود نہیں بن سکتے۔ برتن بنانے کے لیے کمہار مٹی کو پانی کی مدد سے گوندتا ہے، پھر چاک یعنی پہیے پر گوندی ہوئی مٹی رکھ کر اسے گھماتا ہے اور اپنے ہاتھوں سے مٹی کو ایک خاص شکل دیتا ہے۔ پھر جب برتن کو دھوپ میں خشک کر کے بھٹی پر رکھ کر پکاتا ہے اور بالآخر برتن تیار ہو جاتا ہے۔ کمہار کی محنت اور مہارت انسانی وسیلہ یعنی ہیومن ریسورس ہے، جبکہ چاک اور بھٹی کیپٹل ریسورسز ہیں۔ سرمایے سے مراد وہ وسائل ہیں جنہیں کوئی چیز بنانے کے لیے بار بار استعمال کیا جائے، یعنی کہ ایسی چیزیں، ایسے وسائل جنہیں کوئی دوسری چیز بنانے کے لیے یا کوئی دوسری چیزیں بنانے کے لیے اس چیز کا بار بار استعمال کیا جاتا ہے، وہ ہمارا سرمایہ کہلاتی ہیں۔ ان میں اکثر مشینیں اور اوزار شامل ہوتے ہیں۔ ہم ایک اور مثال سے بھی یہ بات سمجھ سکتے ہیں کہ بہت سی خواتین گھروں میں سلائی کرتی ہیں، انہیں مختلف ڈیزائن کے کپڑے سینے میں مہارت حاصل ہوتی ہے۔ کپڑے سینے کے لیے سلائی مشین کی ضرورت پڑتی ہے، لیکن ہر نیا کپڑا سینے کے لیے نئی سلائی مشین کی ضرورت نہیں ہوتی، بلکہ پہلی دفعہ سلائی مشین پیسوں سے خریدی جاتی ہے اور پھر بہت سے کپڑے سینے کے لیے اسی مشین کا استعمال کیا جاتا ہے۔ کیا آپ اس مثال میں استعمال ہونے والے قدرتی، انسانی اور سرمایے کے وسائل کی نشاندہی کر سکتے ہیں؟ مشین ہمارا سرمایہ ہے جو سلائی کرتا ہے، جو خواتین سلائی کرتی ہیں وہ انسانی وسائل ہیں، جبکہ کپڑا کیا ہے، ہمارے پاس نیچرل ریسورس ہے، قدرتی وسیلہ ہے۔ اسی طرح کیا آپ ایسی اور چیزوں کی مثالیں دے سکتے ہیں جنہیں بنانے میں مختلف وسائل استعمال ہوئے ہوں؟ اس سوال کا آپ لوگوں نے مجھے کمنٹس میں لازمی جواب دینا ہے۔ اسی کے ساتھ ہم آپ سے چاہتے ہیں اجازت۔ اللہ حافظ۔